اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبھی دیکھنے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم، میں ہوں مون اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل مون پاک فور۔ سبھی سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل مون پاک فور کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگیں تو اسے لائک اور شیئر کریں، اپنے دوستوں اور فیملی ممبر کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ آج کی میری ویڈیو جو ہے، میں بنا رہی ہوں کریلے کا سالن۔ کریلے میں نے لیے ہیں 1 کلو، آدھا کلو میں نے پیاز لیا ہے، آدھا کلو ٹماٹر لیے ہیں، 6 سے 7 ہری مرچ لیے ہیں، 2 چمچ کٹا ہوا لہسن اور ادرک لیا ہے، 1.5 چمچ نمک، 1/2 چمچ ہلدی، 1 چمچ پسی ہوئی لال مرچ، 1/2 چمچ کٹی ہوئی لال مرچ، 1/2 چمچ سفید زیرہ، 1/2 چمچ کلونجی، 1/2 چمچ میتھی دانہ اور 1 چمچ سوکھا دھنیا، اور 1 کپ آئل لیا ہے، وہ ہم نے پہلے سے ہی کڑھائی میں ڈال کے رکھ دیا ہے۔ چولہے کو آن کر لیا ہے، آئل گرم ہوتا ہے تو پھر اس میں کریلے ڈالیں گے۔ آئل گرم ہو گیا ہے، اب ہم اس میں کریلے ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مکس کریں گے، اور انہیں اچھی طرح سے فرائی کر لیں گے۔ کریلے اچھی طرح سے فرائی ہو گئے، اب اس میں کٹا ہوا ادرک لہسن ڈال دیں، اور اسے بھی اس میں پکا لیں۔ لہسن ادرک بھی اچھی طرح سے پک گیا ہے، اب اس میں پیاز ڈال دیں۔ اچھی طرح سے مکس کریں، پیاز ڈال کے ہم نے اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے۔ اب 5 منٹ تک اس میں پکائیں گے، پھر اس میں ٹماٹر ڈال دیں۔ پیاز کو ہم نے 5 منٹ کے لیے پکا لیا، اب اس میں ٹماٹر ڈال دیں گے اور ہری مرچ، یہ سارے مسالے بھی اسے اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ ٹماٹر ڈال کے ہم نے 5 منٹ تک تیز آنچ پہ ان کو پکایا، اور 5-6 منٹ کے لیے آنچ جو ہے کام کر دیں گے۔ اور 5 سے 6 منٹ تک اسی آنچ پہ پکائیں گے۔ پانچ منٹ تک ہم نے کریلوں کو ہلکی آنچ پہ پکا لیا، اب ان میں 4 عدد نیمبو کا رس، 5 سے 6 ہری مرچ اور ادرک لہسن کا پیسٹ، کٹی ہوئی ادرک، 2 منٹ تک پکا لیں۔ ادرک، نیمبو کا رس اور ہری مرچیں ڈال کر مزید میں نے 3 منٹ اسے پکا لیا ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ، کریلے جو ہیں وہ ماشاء اللہ سے بہت اچھی طرح سے تیار ہو گئے۔ اب میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ تو دیکھیں کہ کریلے کا سالن الحمدللہ کتنا ہی زبردست تیار ہوا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ریسیپی اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں۔
मेरे चैनल मून पाक फूड को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इसी के साथ दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।